عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. جی ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ طیب اشرف، 201 مکہ سینٹر، فیصل آباد سے. تو جناب علی، آج ہم آپ کو جو چیز دکھانے کا ہمارا پلان ہے وہ نہ صرف بچے یوز کرتے ہیں بلکہ بیچولر حضرات بھی یوز کرتے ہیں. کیا دکھا رہے ہیں آپ؟ آج ہمارا پلان یہ ہے کہ ہم آپ کو سنگل بلینکٹ دکھائیں گے. اور یہ دیکھیں اس کا اسٹف، یہ دیکھیں جی، اس کی کوالٹی چیک کریں آپ، ساتھ ساتھ آپ کو اس کی کوالٹی چیک کریں. اور یہ آپ کو پھر باقی جو ہمارے بلینکٹس ہیں وہ آپ کو نظر آ رہے ہوں گے. ہم سے ویڈیو آگے چلتی جائے گی، آپ کو ڈیزائنس نظر آئیں گے. مارکیٹ میں یہ 6000 میں اویلیبل ہے. یہ جو پرائس ہے وہ 4500 میں آپ کو ملے گا. سنگل بلینکٹ ہے، بہت کوزی ہے، کمفرٹیبل ہے، اور اس میں کلرز بہت شاندار ہیں. یہ بھائی ایک دفعہ آرڈر کرنے کا طریقہ بتا دیں جی. اس کا آرڈر کا طریقہ یہ ہے کہ آپ ہمیں، ہمارا نمبر ہے 03215779595، آپ ہمیں اسکرین شاٹ کھینچیں اور اس کے بعد آپ ہمیں سینڈ کر دیں. آپ نہ صرف ہمیں انسٹاگرام پہ دیکھ سکتے ہیں، آپ ہمیں ٹک ٹاک پہ دیکھ سکتے ہیں، آپ ہمیں یوٹیوب پہ دیکھ سکتے ہیں. تو وہاں پہ آپ سارے چینلز پہ آپ ہمیں دیکھیں، نہ صرف آپ ہمیں دیکھیں بلکہ ہمیں سبسکرائب بھی کریں. تھینک یو، جزاک اللہ، السلام علیکم.